मसीह यीशु के ज़िंदा और पवित्र नाम में आप सब की खिदमत में इस्लाम। मैं हूँ खुदावंद का खादिम पास्टर यूनुस सालिम, आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ खुदा के कलाम के साथ। वर्ड पावर टीवी देखने वाले तमाम बहन भाइयों को खुश आमदीद। आए अपने सरों को झुकाएं, अपनी आंखें बंद करें, दुआ मांगें। अज़ली अबदी वफ़ादार खुदा, तेरे शुक्रगुज़ार हैं। तेरी मोहब्बत तमाम इंसानों से है और इसी मोहब्बत में तू कलाम करता है। तू चाहता है तेरा कलाम हर एक ज़िंदगी तक पहुँचे। मुझे फजल दे ताकि मैं तेरे कलाम को बयान कर सकूँ। बड़ी हिकमत, बड़ी दनाई दे। सारा जलाल, सारी इज़्ज़त तुझे मिले खुदावंद, यीशु मसीह के नाम में, आमीन। सो मेरे अज़ीज़ों, हम शुरू कर रहे हैं। हमने आपको बताया था, ऐड दी थी कि बाइबल की जितनी भी किताबें हैं पैदाइश से लेकर मलाकी तक, इनमें जितने भी नाम हैं इंसानों के या मुख्तलिफ मकामात के, सब के मीनिंग और सब की हिस्ट्री और लफ्ज़ का जो मादा है उस पर, उसकी तारीख़ है उस पर हम गुफ्तगू करेंगे और ये एपिसोड की सूरत में होगा। तो आज पैदाइश की किताब को हम शुरू कर रहे हैं और बिलखसूस ये नामों पर आज की जो एपिसोड है ये होगी। ये बाइबल स्टडी ख़ुसूसी मुतालिया है नामों के हवाले से और इंसानों के नाम या मकामात के नाम। सो हम शुरू करते हैं। सबसे पहला जो लफ्ज़ है और नाम है वो है आदम। बाइबल के अंदर पहला जो लफ्ज़ जिस पर हम गुफ्तगू करने वाले हैं पैदाइश की किताब का, वो है आदम। और ये लफ्ज़ बाइबल के उर्दू तर्जमे में 298 मरतबा इस्तेमाल हुआ है। लफ्ज़ आदम जो है ये अरबी ज़ुबान का है और उर्दू ने अरबी से मुस्तआर लिया है। इब्रानी ज़ुबान में जब हम इसको देखते हैं तो इब्रानी ज़ुबान में इसका तलफ़्फ़ुज़ इस तरह से है, ये बनता है आदाम। इब्रानी ज़ुबान में इसका तलफ़्फ़ुज़ इस तरह बनेगा आदाम। और इस लफ्ज़ पर जब हम गुफ्तगू करेंगे तो मज़ीद ये लफ्ज़ निकला है अदमा से। इस लफ्ज़ से ये लफ्ज़ निकला है आदाम, अदमा से। और आदाम जो है आदम के लिए इस्तेमाल हुआ है और अदमा जो है ये मिट्टी को कहते हैं। अदमा से आदाम निकला है तो आदम के मानी है मिट्टी या फिर लाल मिट्टी। मिट्टी या फिर लाल मिट्टी, इसके मीनिंग आदाम के बताए जाते हैं। और आदम का जो लफ्ज़ है बाइबल के उर्दू तर्जमे में, इसका तर्जुमा आदमी हुआ है और इसका तर्जुमा जमा के सीगे में आदमी हुआ है और इसका तर्जुमा इंसान भी हुआ है लफ्ज़ आदम का। और ये जब नाम के लिए आता है, नाम के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है, तो इंग्लिश लैंग्वेज ने इसके लिए एडम का लफ्ज़ यूज़ किया है। लेकिन जब ये दीगर जगह पर तर्जमे में इस्तेमाल किया गया है तो इसका तर्जुमा मैन किया गया है। इंग्लिश ने नाम के तौर पर एडम और जब दीगर जगह पर इसका तर्जुमा इंसान या आदमी किया जाता है तो इसके लिए मैन का लफ्ज़ जो है ये यूज़ हुआ है। और इस शख्स के बारे में, आदम के बारे में बताना चाहता हूँ कि ये दुनिया का पहला इंसान है, दुनिया का पहला जो है ये दूल्हा है और दुनिया का पहला ये बाप है और दुनिया का
پہلا یہ ایسا شخص ہے جس کو خدا نے بنایا. اس کے بارے میں اور 2-3 باتیں کرنا چاہتا ہوں. یاد کیجئے اس کو خدا نے جب بنایا یہ پاک تھا، خدا کی صورت پر تھا، بے عیب تھا، اور اس کو خدا نے مٹی سے بنایا ہے. جس طرح ہم پیدا ہوتے اس طرح یہ پیدا نہیں ہوا، بلکہ یہ اس کو خدا نے جس طرح اس کا باڈی کا ڈھانچہ پورا جوان ہوتا ہے اسی طرح سے اس کو خدا نے بنایا. اور چلتے چلتے میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ بنانے کے لیے عبرانی زبان میں یہاں پر شروع میں 3 الفاظ استعمال ہوئے ہیں. 12 اس کا مطلب ہے کہ خدا بول کر چیزوں کو بناتا ہے، اور عبرانی زبان کا ایک اور لفظ ہے وہ ہے آسا. اس کا مطلب ہے بنی ہوئی چیزوں سے خدا جب بناتا ہے چیزوں کو آسا کا لفظ یوز ہوتا ہے. اور ایک لفظ آدم کے لیے جو یوز ہوا وہ ہے یسیر. اس کا مطلب ہوتا ہے چیزوں کو گھڑ کے بنانا. تو آدم کے لیے یسیر کا لفظ یوز ہوا ہے. جی دوسرا لفظ جو آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں وہ ہے ہوا. یہ جو لفظ ہوا ہے دوسرا آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، یہ بھی عربی زبان کا ہے، اور اردو نے عربی سے اس کو مستعار لیا ہے. اور عبرانی زبان میں اس کے لیے جو لفظ استعمال ہوتا ہے تو عبرانی میں اس کا جو تلفظ بنتا ہے وہ ہے اس کا تلفظ خوا. اگر آپ اس بات سے آگاہ ہیں، آپ کو یاد ہوگا کہ عربی کے اندر ہے کی جگہ پر، عربی کے اندر جہاں ہے آتا ہے عبرانی میں وہاں پر خے آتا ہے. یہ اس لینگویج کا ہے. اور بائبل کے اردو تراجم میں جہاں پر آپ کو سین کی آواز ملے گی وہاں پر عبرانی میں آپ کو شین کی آواز الفاظ میں ملے گی، جیسے سیموئل ہے اور عبرانی میں یہ شموئیل ہے. اسی طرح سے یہ اس کا جو تلفظ عبرانی کے اندر ہے وہ خوا ہے، اور ہوا جو ہے عربی اس کا تلفظ ہے، اور اردو نے عربی سے اس کو مستعار لیا ہے. اور یہ لفظ بائبل کے اردو ترجمے میں 20 مرتبہ استعمال ہوا ہے. تو ہوا کے معنی جو بتائے جاتے ہیں زندہ، حیات، زندوں کی ماں. اور یہ نام جو ہے اس کا آدم نے رکھا ہے، اس کا نام ہوا. اور آدم نے گناہ میں گرنے کے بعد اس کا نام رکھا تھا ہوا. اور یہ ہوا جو ہے انگلش نے اس کو ایو کا تلفظ دیا ہے، ایو، ایڈم اینڈ ایو. تو پہلی خاتون ہے اور پہلی ماں ہے، پہلی بیوی ہے، اور پہلی گناہگار عورت ہے یہ ہوا. جی تو ایک اور نام ہے وہ ہے ہابل. اردو میں اس کا تلفظ ہابل ہے، اور انگلش میں اس کا جو تلفظ ہے وہ ہے ایبل. اور عربی نے اس کا جو نام کا تلفظ دیا ہے وہ ہے ہابیل. تو ہابل جو ہے بائبل کے اردو ترجمے میں 12 دفعہ استعمال ہوا ہے. اس کے معنی ہے عارضی، فانی. ہابل کے معنی ہے عارضی اور فانی. تو ہابل کے لیے جو عبرانی کا لفظ استعمال ہوا ہے ہاویل، چونکہ یہ بیتھ ان پوائنٹڈ ہے تو اس کا تلفظ بنے گا ہاویل. تو اس ہاویل جو ہے یہ چرواہا تھا، آدم کا دوسرا بیٹا تھا، اور دنیا کا یہ پہلا مقتول ہے. یہ ہابل جو ہے یہ قائن کا بھائی ہے اور آدم کا دوسرا بیٹا تھا. ایک اور نام پر ہم گفتگو کریں گے وہ ہے قائن. قائن جو ہے اس کا اردو تلفظ ہے، اور اس کا عبرانی جو ہے عبرانی اس کا قائن ہے، اردو تلفظ بھی قائن ہے،
اور انگلش کا اس کا کین ہے، اور عربی کا جو اس کا تلفظ ہے وہ ہے قابیل۔ آدم اور حوا کا یہ پہلا بیٹا ہے، اور یہ اسی طرح پیدا ہوا جس طرح ہم سب پیدا ہوتے ہیں، اور یہ دنیا کا پہلا قاتل ہے اور پہلا ہی یہ کسان ہے۔ امید کرتا ہوں کلام کے سب سے آپ کو برکت ملی ہوگی، آپ کی سٹڈی میں اضافہ ہوا ہوگا۔ مزید آپ سٹڈی چاہتے ہیں تو ضرور دیکھتے رہیے ورڈ پاور ٹی وی۔